قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى شوق ہے محبت سان انشاءاللہ قران مجید سا وفاداری کر انشاءاللہ اے اساں جی این عظیم شان محفل حسن قرات و محفل نعت دی صدارت کر رہا ہیں شہزادہ جمعیت جانشین شہید اسلام جمعیت علماء اسلام ضلع لاڑکانے جامی حضرت مولانا ناصر خالد محمود سمر صاحب ماں ان کے دل جے عطا گہرائن سان ہن عظیم شان محفل حسن قرات و محفل نعت میں اچن تے بھلی کار جوان تو پیو انہن دی آمد اساں دے لائے سد عزت و افتخار ہے ماں دل جے گہرائن سان انہن کے خوش آمد جوان تو پیو ہانے دیکھ اساں دے مہمان اچن تھا القاری المقری سید محمد احمد الترنکی القاری المقری سید محمد الدرنکی مصر قائل ہیں وہ انشاءاللہ ایندا تمام بھلے انداز اللہ جو قرآن کی تلاوت کرتا انشاءاللہ یہ اساں دے ہتھ میں چابی ہے باہر موٹر سائیکل بیٹھو ہو ان میں لگل ہوئی جن موٹر سائیکل کے متھا رضوان کمبو لکھل ہے اسا ان موٹر سائیکل کے تالو بھی لگایا ہے یہ چابی اسا وٹ ہے کہ دوست جی آئے اسٹیٹ کا ٹکٹ وٹھی ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ Thank you.
بسم الله الرحمن Oh,
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لولا وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Oh,
وتلك الأمثال نقربها للناس لعلهم هو الذي
العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم بسم الله وإذا النفوس زوجت
إِنَّهُ